گئے زندگی آ گئی. علی مالا علی مالا علی مالا علی مالا علی مالا. ہاں جب خدا کو پکارا علی سارے مل کر. ہاں جب خدا کو ہاں جب علی آ گئے مولا شہید بزرگ بہار کے درجات اور بلند زندگی زندگی بندگی زندگی بندگی روشنی آ گئی روشنی آ گئی آ گئی آ گئی جب خدا کو. جیتے رہے کیا غدیر ہو رہی ہے, یہی حق ہے غدیر بنانے کا. جن کا کھاتے ہیں ان کا گائے بھی. جب علی آ گئے زندگی آ گئی ہاں جب خدا کو پکارا علی آ گئے جب علی آ گئے زندگی آ گئی جب علی آ گئے زندگی آ گئی اور موت ان کے مغیبوں کو آتی نہیں. ارے آپ ہی جائے تو پھر بچ کے جاتی موت ان کے محبوں کو آتی نہیں آ بھی جائے تو پھر بچ کے جاتی نہیں موت کا کیا خطر موت کا کیا خطر موت سے کیسا ڈر. ارے اس سے بچنا بھی کیا آ گئے آ گئی بولو حیدری. ہاں جب خدا کو پکارا اور تیری مسند تیری مسند نائب مصطفیٰ مظہر کبریا تو وصی و ولی و علی ہی رہا. ارے منزلت میں تیری کیا کمی آ گئی جب خدا کو پکارا مختہ پڑھ رہا ہوں چھوڑ دیجیے. عشق جب تک نہ ہو شیر ہوتا نہیں عشق جب تک نہ ہو شیر ہوتا نہیں مجھ میں کب اہلیت تھی تیری مدح کی میرے مولا میرے مولا میرے مولا میرے مولا میں قربان تیرے عشق کے سبط جعفر کو بھی شاعری. علی مولا جی اور
غسل میت غسل میت نہ کہنا میرے غسل کو اجل ملبوس کو مت کفن نام دو میں چلا میں چلا ہوں علی سے ملاقات کو ارے جس کی تھی آر وہ گھڑی آ گئی